سوات کی گاؤں کلاگے سے تعلق رکھنے والے پانچ نوجوانوں کی لاشیں ابائی گاؤں پہنچنے پر پورا گاؤں غم میں ڈوب گیا۔ ایک ہی علاقے سے تعلق رکھنے والے پانچ افراد گزشتہ روز سمندری جہاز میں آگ لگنے کی وجہ سے جان باق ہوئی تھی۔ پشاور سے ایمبولینس کے ذریعے لاشیں ابائی گاؤں پہنچنے پر گاؤں کا ہر فرد افسردہ دکھائی دے رہا تھا۔ لاشیں پہنچنے پر مرنے والوں کے گھروں میں کوہرام مچ گیا۔ نماز جنازہ میں بڑی تعداد میں لوگ شریک ہوئے۔ لاشوں کو مختلف قبرستانوں میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ شہزاد نوید، سواد نیوز.com، قلعہ گئے سواد۔